دوستو سوشل میڈیا کی فادیت بڑی تفصیلاً ہم نے ڈسکس کر لی، خاص طور پہ فیس بک اور فیس بک کو پیج کا یوز کرتے ہوئے کیسے بروئے کار لانا ہے اور اپنا فری لانس پروفائل پروموٹ کرنا ہے. نہ صرف ہم نے فیس بک ڈسکس کیا بلکہ ہم نے لنکڈ ان کی بھی بڑی ڈیٹیل سے بات کی کہ لنکڈ ان کی امپورٹنس کیا ہے، کنیکشنز کیسے بنانے ہیں اور آپ اپنے کام کے بارے میں کیا بات کریں. ایک سوال بڑا اہم ہے، وہ امپورٹنٹ اس لیے کہ لوگوں کے ذہن میں یہ ڈاؤٹ آ جاتا ہے کہ جناب اگر سوشل میڈیا سے پروموشن کرنی ہے اور اگر ہیش ٹیگز کا یوز کرتے ہوئے جواب نہیں آتا تو پھر کیا کریں. دیکھیے اس پہ جیسے میں آپ کو پہلے بھی بتا کے آیا ہوں کہ گلاس آدھا پانی کا بھرا ہوا بھی ہے اور آدھا خالی بھی ہے. یہ ایک تھیوری ہے جس کو بیلنس کرنا پڑتا ہے آپ کو اپنی ضرورت کے مطابق. جہاں سے آپ دیکھ رہے ہو وہاں سے آدھا خالی، جہاں سے میں دیکھ رہا ہوں وہاں پہ آدھا پانی سے بھرا ہوا، کیونکہ میں کنٹینیوس ایفرٹ پہ بلیو کرتا ہوں کہ آپ ایک چیز پہ ٹائم لگائیں گے اوور اے پیریڈ آف ٹائم امپیکٹ بچتا ہی بچتا ہے. دیکھیے کوئی بھی بیج اوور نائٹ پودا نہیں بن جاتا، اٹ ہیز ٹو گو تھرو اے پروسیس. آپ بیج بوتے ہو زمین کے اندر، زمین کو کور کرتے ہو، وہ انڈر نیتھ دا سوائل زمین کے اندر ہی اندر ڈیولپ ہوتا رہتا ہے. اس کی پہلے شاخیں نکلتی ہیں، اس کے بعد وہ گرو کرتا ہے، اس کے بعد ایک پوائنٹ آتا ہے وہ زمین کو کھاڑ کے تنے کی صورت میں ایکسپوننشلی اپورڈس جو ہے گرو کرتا ہے اور پھر پروسیس یہاں پہ ختم نہیں ہوتا، وہ ڈیولپ ہوتا ہے انٹو اے اسمال ٹری، دین گریجولی انٹو اے میڈیم سائز ٹری اینڈ دین اے بگ سائز ٹری. بٹ دا پروسیس بگنز ود وہ بیج جو زمین کے اندر بونا ہے. سیم گوز فار سوشل میڈیا. ارے اوور نائٹ کچھ بھی نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ اگر ہشام سرور آج آپ کے سامنے کھڑا ہوا ہے اور اس نے بول دیا کہ سوشل میڈیا یوز کیجئے ٹو پروموٹ یور فری لانس پروفائل اور اس نے ایک سیکنڈ میں پیج بنایا اور اگلے ہی سیکنڈ امپلائر کا جواب آ گیا. ارے ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ اٹ ریکوائرز اے ٹائم، یو ہیو ٹو گو تھرو اے پروسیس. اس کو ایک ٹپنگ پوائنٹ کہتے ہیں اس بزنس فلسفی کو، کہ جب تک آپ ٹپنگ پوائنٹ پہ نہیں آتے تب تک آپ سکسیس دیکھ نہیں رہے ہوتے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ سکسیس کا پروسیس انیشیٹ نہیں ہوا ہوتا. سکسیس انڈر نیتھ دا سوائل اس بیج کی طرح جو گرو ہو رہی ہے، ڈیولپ ہو رہی ہے، لیکن آپ کو نظر نہیں آ رہی کیونکہ آپ ایک سرفیس سے اوپر والے پارٹ پہ سروائیو کر رہے ہیں. جب بیج کی طرح زمین سے باہر تنے کی صورت میں وہ ٹری نکلے گی اور آپ کو سکسیس ان اے فزیکل فارم نظر آئے گی، تب ہی آپ اس سکسیس کو فزیکلی دیکھ سکتے ہو. یعنی کہ جب آپ کو پہلا آرڈر آئے گا یا کانٹیکٹ انکوائری ہوئے گی آن یور سوشل میڈیا، تب آپ کو پتہ لگے گا جناب کہ ہاں جو پروسیس، ٹی ڈی ایس پروسیس جس سے آپ گزرے ہو، مہینے ہو سکتے ہیں، ہفتے ہو سکتے ہیں، پیریڈ آف ٹائم ہو سکتا ہے، جو بھی ہے ایکس نمبر آف ٹائم یہاں پہ ہم اسٹیٹ کر دیتے ہیں. پر دیکھیے ٹائم تو لگے گا ہی لگے گا. کوئی بھی سکسیس، کوئی بھی کامیابی اوور نائٹ نہیں ہوتی. تو یہاں پہ تھیوری جو میں نے پیش کی، آدھا گلاس پانی کا خالی آدھا بھرا ہوا، وہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے. اگر آپ جلدی میں تو ایک آسان طریقہ ہے، یقیناً ہے، لیکن آسانی کے پیچھے مشکلات بھی ہیں. وہ مشکلات کیا ہیں؟ آپ کو پیڈ پروموشن کرنے پڑے گی سوشل میڈیا پہ. یعنی کہ اگر آپ فیس بک کا پیج بنا کے اپنی ویڈیو پوسٹ کو، میں نے ایمفسائز کس پہ کیا؟ ویڈیو پوسٹ کو، نہ میں نے پکچر کی بات کی، نہ میں نے ٹیکسچرل پوسٹ کی بات کی، نہ میں نے اوور آل پیج کے پروموشن کی بات کی، میں صرف بات کر رہا ہوں پروموٹنگ دا ویڈیو آن یور فیس بک پیج. اس سے
according to stats, 135% return on investment expected hai. Return on investment kya hoti hai? ROI. Ye ek statistical term hai, jo ke marketing ko depict karti hai, analyze karti hai. To guzarish ye hai, ki agar aap jaldi mein hai, aur aap chahte hai ki aapka page promote ho, aapki services logo tak pahunche, as a freelancer, to main ye request karunga, and this is something I have done myself. आप अपनी वीडियो पे पैसे लगा लीजिए यूजिंग फेसबुक एडवर्टाइजमेंट टूल. बड़ा इजी टू यूज़ है. आपको किसी एक कोर्स में, आई गेस डिजिटल मार्केटिंग में तो यकीनन सिखाया जाएगा. थोड़े से पैसे, $500 विच इज़ $5 तकरीबन रेट के हिसाब से. अगर आप $5 लगा के अपनी टारगेट ऑडियंस पाकिस्तान की सेट कर दें तो ऐन मुमकिन है कि आपका पेज लोगों तक पहुंच जाएगा बिकॉज ऑफ द वीडियो. फेसबुक वांट्स टू प्रमोट द वीडियो. जैसे मैंने आपको बताया कि हर 4 पोस्ट के बाद प्रोफाइल पे एक वीडियो नजर आती है ऑन योर फेसबुक ऐप. तो ये जरूरी है कि आप अगर पैसा लगाना चाहते हैं तो इस बात की इंपॉर्टेंस को समझें कि फेसबुक वीडियो कॉन्टेंट को प्रमोट करना चाहता है. पैसे सिर्फ वीडियो पर लगाएं, ना पेज पर लगाएं, ना किसी और चीज पर लगाएं. जब आप टारगेट ऑडियंस सेट कर देंगे, आप पे डिपेंड करता है कि अगर आप बाहर की ट्रैफिक लाना चाहते हैं या पाकिस्तान की ट्रैफिक लाना चाहते हैं. पाकिस्तान की ट्रैफिक $5 में आपको थोड़ी सस्ती मिलेगी कदरे. अगर आप बाहर से ट्रैफिक लाना चाहते हैं तो थोड़े से पैसे आपको और खर्च करने पड़ेंगे. बट ये मुमकिन है कि वीडियो के थ्रू आपको कोई कॉन्टैक्ट इंक्वायरी हो जाए. दूसरा तरीका, विच इज़ द फ्री प्रमोशन, यूज़ ऑफ हैशटैग्स, क्रिएट योर ब्रांड. बड़ा डिटेल से मैंने आपको बताया कि फादियत फेसबुक के पेज की और इसकी आउटरीच और इसका एक्सपोनेंशियल जो है आउटरीच, उसको आप इग्नोर नहीं कर सकते. लेकिन टाइम लगता है, कुछ भी ओवरनाइट नहीं होता.